حضرت شموئیل علیہ الصلوۃ والسلام کر اس پیغمبر اور اچھی بڑی برود ساس بڑی برود ناو چھو بزمت حضرت شموئیل علیہ الصلوۃ والسلام یوس بمنتے زمنن میں کیا شلائے بانوں کتھ کہیں گئی لکر اک جماعت اکیز بچ جماعت پر غالب اور مسلمانوں لوگ عروج مسلمانوں لوگ عزت امدستم صحاب تھی یمن یم کھرنواری اس یمن لڑ تھی اس کا چیز گرد آلود لباس ان اللہ لا ينظر الى صورکم اللہ تعالیٰ سے بس سری صورت سوچان مہج وچان اور رب چن سنس لباس اس وچان امس کی چاپن لگ رب چن وچان ولكن ينظر الى قلوبكم وعمالكم رب چنس کلبست چنس عملی کن وچان حضرت شموئیل علیہ السلام یم سات بزرگی ہندس قرآن مجید ات عمری ووت ام کور اخ بادشاہ اخ پانس حیاتی اندری اخ لیر راک بنو اس تعلوت اس ناو کیا اس ناو پیغمبر اس میں کیا قرآن مجید سورہ بقرہ پارا نمبر ز پارا نمبر ز اس اندر چھو اخری آیت اندر رب العالمین بیان کر بے بزمین نیاد دیت اس نا اللہ تعالیٰ تراوان ون ناوان رب العالمین اللہ تعالیٰ کریں احسان اس پر از دین رب العالمین پر اتبوجت بڑی پائے عمل کا نکتہ فی ہے یہ اس انتہائی طاقتور جسمانی طور ایم اس نے اس اخ ایم حضرت شموئیل علیہ السلام اخ لکھ رکھ جماعت اس میں دوسرے ہم پکڑاو پانا سر سے چچی پوچھے گھرم سے لڑن اسلام کے بقا خطر ایم پکڑاو سر یم سات یم درائی اس کلیل جماعت یمو وچھ اور فوج غیر اسلامی فوج یمو وچھ پانس خط دگن تگن چگن یم بامرے قرآن مجید کیا انسان سنس فطرت چھے یہ چھ کھوچان یہ خوف چھ انسان سنس فطرت اس اندر تراؤنا آمد یم بامرے یمن گو خوف اللہ تعالیٰ بیان کرن پانے مگر یمن لکن اندر ایس کہ انتہائی شدت ایمان تھمن گئی امنا ایمان کے ساتھ اس اندر شدت شدت سانس والذین آمنوا اشد حبا للہ یم اللہ تعالیٰ سن ایمان اندر اندر ایس شدت اکنو ظاہر کرا تمنا یمن منی قال الذین یظنون انہم ملاق اللہ یمن یہ یقینوں سے یہ مو دنو چھ رب العالمین اش ملاقات کرن ات کین نے خود کن چھ ملاقات رب سے تم لا یہ من ہن کم من فئات قلیلۃ غلبت فئات کثیرۃ باذن اللہ تم لا یہ من نے درو سے کھوزن کا چھ تو اچھا پتہ کم من فئات اسے بروڑ چھ شموئیل علیہ السلام کا چھ بدرگو ہوتر چودہ شد بریب شموئیل علیہ السلام ساس مجھ بریب بروٹ پیغمبر اور سچ تمی دور ایک لوگ چھ تمہن منان مومن لوگ دبان چھ کم من فیاتی نے واریا کال بروٹ چھ یہ دستور رو فیاتی کلیلت اخ لکر جماع چھ غلبت فیاتی کسیرت بیزن اللہ اخ لکر جماعت چھے ہمیش آمد بڑن بڑن جماعتن پر غالب اللہ تعالیٰ سنی یسن سو یسن کیا گو یہ ہوئی ان تنصر اللہ اگر تے رب اس رب سنی اس دین اس مدد کریو تہ کری مدد حضرت رب کم من فیاتی ترس اسے بروڑ دے ساس بدبری یہ شو دستور رب العالمین سن لکش جماعت چھے بڑن بڑن جماعتن پر غالب مگر شرط چھ اکو چیز لئن اکمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا لگی کہا بڑی تھی